فر امم شه ذي جاهل خبر اے شافع امم شه ذي جاهل خبر لله لے خبر میری آہ لے خبر خبر لله لے خبر میری آہ لے شافع امم شه ذي جاهل خبر لله لے خبر میری لله لے خبر لله لے خبر میری لله لے خبر دریا جوش نالا بیڑا نانا خدا دریا کا جوش نانا بیڑا نانا خدا میں ڈوبا تو کہاں ہے میرے شاہ لے خبر خبر میں ڈوبا تو کہاں ہے میرے شاہ لے خبر دریا کا جوش نانا بیڑا نانا خدا دریا کا جوش نانا بیڑا نانا خدا میں ڈوبا تو کہاں ہے میرے شاہ لے خبر خبر میں ڈوبا تو کہاں ہے میرے شاہ لے خبر خبر میں ڈوبا تو کہاں خبر وہ سختیاں سوال کی وہ صورتیں
محیط وہ اہلِ عمل کون کے
عمل کام آئیں گے میرا ہے کون تیرے سوا اہل خبر مانا کے ساتھ مجرموں ناتا رہے گدا مانا کے ساتھ مجرموں ناتا تیرا ہی تو ہے بندہ درگاہ لے خبر خبر تیرا ہی تو ہے بندہ درگاہ لے اپنے قدائے تر کی لیجئے خبر خدا را کیجئے کرم حسن پر یا رسول اللہ کیجئے کرم ہم سب پر تم پر سلام ہر دم آنا کے ساتھ مجرموں ناکارا ہے گدا تیرا ہی تو ہے بندہ درگاہ لے خبر خبر دے ہی تو ہے بندہ درگاہ لے خبر خبر دے مجرم کو مار گا ہے عدالت میں لائے ہیں تکتا ہے بے کسی جواب میں ہے مانا کے ساتھ مجرموں ناکارا ہے گدا تیرا ہی تو بندہ درگاہ لے خبر درگاہ خبر پہنچے پہنچے
سريرا هلے خبر پہنچے پہنچے نبا سريرا حلے خبر خبر ان کی جو تھا کہ بیٹھے سريرا حلے خبر مجرم کو مار کا بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله اذان کا احترام کرتے ہوئے گفتگو اور کام کاج روک کر اذان کا جواب دیجئے اور ڈھیروں نے کیا کمائیے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة واضعه مقاما محمودا الذي وعدته واجعلنا في شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں فجر کی نماز کا وقت 5:40 پر ہے دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں
فجر کی نماز کا وقت 5:40 پر ہے. دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں فجر کی نماز کا وقت 5:40 پر ہے.